إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تبارك وتعالى في كلام مجيد: إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. حاضرين يا جماعة، پردہ نشی ماں اور بہنوں، نوجوان ساتھیوں، تمام تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی اس وحدہ لا شریک کی نگاہ طیبہ ہے جس نے جن اور انس کی تخلیق کی، ہم انسانوں کو پیدا کیا اور ہماری رہبری کے لیے، ہماری گائیڈنس کے لیے میسنجر کو بھیجتا رہا. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام، اور خصوصاً جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج کے جمعہ کے موقع پر جس عنوان کے تحت میں بات کرنے کے لیے کھڑا ہوں، وہ عنوان ہے مسجد کے آداب. آج کے اس پرفتن دور میں امت مسلمہ مسجد کے ادب اور احترام سے کافی ناواقف ہے. اس معلوم نہیں ہے کہ مسجد کے آداب کیا ہیں، مسجد کی اہمیت کیا ہے اسلام کے دائرے، اسلام کے اندر مسجد کا وقار کیا ہے، مسجد کا مقام کیا ہے، مسجد کی جگہ کے بارے میں اللہ رب العالمین کیا فرماتا، اس کو اس کے بارے میں علم نہیں ہے. مسجد وہ اللہ کا گھر ہے جہاں پر لوگ عبادت کے لیے آتے ہیں، وہ مقام ہے مسجد جہاں پر لوگ اللہ کے بندے اللہ کے سامنے اپنے مسئلے مسائل کو سامنے رکھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اور جو چیز کی ضرورت ہوتی ہے اس کو مانگتے ہیں، اپنے رب کے سامنے گڑ گڑاتے ہیں. مسجد وہ مقام ہے، مسجد وہ عبادت کا مرکز ہے، وہ عبادت گاہ ہے جہاں پہ تمام لوگ اکٹھا ہوتے ہیں. کسی بھی قوم برادری سے تعلق رکھنے والا ہو، کسی بھی مطلب ملت کا تعلق رکھنے والا ہو، ہر کوئی مسجد کے اندر اکٹھا ہوتا ہے. مسجد وہ جگہ ہے جہاں پر ذکر و اذکار ہوتا ہے، اللہ کے کلام کو بلند کیا جاتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، درس درست کا اہتمام کیا جاتا ہے. مسجد کی اہمیت اسلام کے اندر بہت ہی زیادہ ہے، جیسا کہ اس آیت کریمہ جو ہم آپ کے سامنے رکھنے والے ہیں،
اس آیت کریمہ سے مسجد کے آداب اور اس کی اہمیت کے بارے میں پتا چلتا ہے. سب سے پہلے مسجد کا مطلب سمجھ لے, جہاں پر آدمی رب کو یاد کرتا ہے وہ جگہ ہے مسجد, جہاں پہ سجدہ کرتا ہے وہ اللہ کا گھر ہے مسجد. جو انسانوں کے اوپر فرض ہے, جہاں پہ پانچ ٹائم نماز کے لیے اکٹھا ہوتے ہیں لوگ, سب سے زیادہ یاد کرنے والی جو جگہ ہے مسلمانوں کے نظر میں وہ ہے مسجد. لیکن اکثر مسلمان مسجد سے ناواقف ہیں, مسجد کی اہمیت سے ناواقف ہیں, مسجد کے وقار سے ناواقف ہیں, مسجد کے مقام سے ناواقف ہیں, مسجد کے آداب سے کون سا دور ہے ان کو پتہ ہی نہیں مسجد کی اہمیت کیا ہے. آئیے مسجد کی اہمیت کے بارے میں اللہ رب العالمین سورۃ توبہ کے آیت نمبر 18 میں ارشاد فرماتا ہے, انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. کتنی بہترین آیت ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کی مساجد کو آباد کرنا, اس کی تعمیر و توسیع کرنا, اس کو بنانا اور بنانے کے بعد اس کو آباد کرنا, آباد کا مطلب نماز کے لیے اکٹھا ہونا, نماز کے لیے جمع ہونا, اللہ کو یاد کرنا, درس درود کے لیے جمع ہونا, یہ ان کے لیے حق میں آتا ہے. ان کا کام بتاتا اللہ رب العالمین, ان کا من آمن باللہ, جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں, جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں, والیوم الآخر اور آخرت پر ایمان لاتے ہیں, وأقام الصلاة اور نماز کو قائم کرتے ہیں, وآت الزکاة اور زکات کو ادا کرتے ہیں, ولم يخش الا الله اور اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں, فایسا اولئک ان یکون من المهتدین, تب رب العالمین کہتا ہے یہی لوگ کامیاب ہونے والے. کامیابی کی پہچان اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرماتا ہے. اس آیت میں تین باتیں سامنے نکل کر آتی ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ تعالی مساجد کی نسبت اپنی طرف کرتا ہے, انما یامر مساجد اللہ, یعنی اللہ تعالی نسبت اپنی طرف کرتا ہے. مسجد یعنی اللہ کی ہے تو اللہ تعالی اپنی طرف نسبت کرتا ہے, پہلی بات تو یہ. دوسری بات تعمیر اور آباد کاری, یعنی اس کو اس سے مسجد کو خالی جو نہیں رکھتا, اس کو بھرے رکھتا ہے, تو اس کے کام کے بارے میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے. جو آیت کریمہ کے اندر یہ دوسری بات ہے جو سامنے نکل کر آتی ہے, جس کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جامع ترمذی کی حوالہ میں دے رہا ہوں. جامع ترمذی کی روایت ہے, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کو صحیح قرار کر دیتے ہیں اور حدیث نمبر 3093 ہے, اور ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے حدیث نمبر 802 میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له, فاشهدوا له بالإيمان, قال الله تعالى انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر, جو آیت کریمہ ہم نے تلاوت کی. اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, اگر تم کسی آدمی کو مسجد آتا دیکھو تو اس کے ایمان کی گواہی دے دو. کیوں؟ اس اللہ رب العالمین کہتا ہے قرآن مجید کی سورۃ توبہ کے اندر, انما یعمر مساجد اللہ, مسجد تو اللہ کا گھر ہے, یہ وہی لوگوں کا آباد کرنے کا کام ہے جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں, آخرت پر ایمان لاتے ہیں, نماز کو مسلسل ادا کرتے ہیں, زکات کو دیتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کی ایمان کی گواہی دے دو کہ ایمان والا شخص ہے جو مسجد کے لیے جدوجہد کرتا ہے. جو مسجد کے لیے جدوجہد کرتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے ایمان کی گواہی دے دو. یہ دوسری بات سمجھنا تھا, پہلا اللہ کی نسبت, مسجد کی نسبت اللہ اپنی طرف کرتا ہے, دوسرا آباد کاری کا کام تو انہیں کا ہے جیسا کہ حدیث کے حوالے سے میں نے واضح کیا. تیسرا, جو شخص ایمان باللہ اور ایمان بالآخر کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے, مسجد کو آباد کرتا ہے, جو اللہ رب العالمین کہتا ہے وہ اللہ کے نزدیک ہدایت یافتہ لوگ, ہدایت یافتہ ہے, ہدایت والا شخص ہے.
اس کی پہچان بتایا اللہ تعالیٰ نے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کے ایمان کی گارنٹی دے دو کہ ایمان والا شخص ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ حدیث جو ہم نے جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب آئیے, مسجد کو ویران رکھنا اور اس کو ذکر اذکار سے روکنے والا شخص کون ہے؟ وہ ظالم شخص ہے جو لوگوں کو مسجد سے جانے سے روکتا ہے, بولتا ہے فلاں مسجد مسجد نہیں بننا چاہیے, اس طرح سے جو باتیں کرتا ہے اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین سورہ بقرہ کی آیت نمبر 114 میں ارشاد فرماتے ہیں, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَٰئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. یہ ان کے لیے آیت ہے جو شخص مسجد سے نفرت کرتا ہے, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, اور اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی مسجدوں میں اس کے نام کا ذکر کرنے سے روکے اور اسے بے آباد کرنے کے در پر کھڑا ہو. یعنی اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ کے نام ذکر ہوتا ہے اس مسجد کے اندر, اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے اس مسجد کے اندر, اللہ کا ذکر اذکار کرتے ہیں بندے, اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہیں بندے, اس مسجد میں آنے سے روکے تو سب سے بڑا ظالم آدمی ہے, اور اس کو آباد کرنے سے روکے. اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بیان فرماتا ہے, انہیں تو یہ چاہیے کہ مسجد میں اللہ سے ڈرتے ڈرتے داخل ہو. اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے انہیں تو چاہیے کہ جب مسجد دیکھے تو ڈرتے ڈرتے مسجد کے اندر آئے, کیونکہ اللہ کا گھر ہے, اللہ یہاں پر حاضری دیتا اور اللہ کے سامنے لوگ حاضری دیتے, اللہ رب العالمین اپنی طرف ہی نسبت کر رہا ہے یہ گھر کو کہ مسجد اللہ کا گھر ہے, تو ان کو چاہیے کہ ڈرتے ڈرتے آئے. ایسے ہی لوگ کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور آخرت کے بھی ان کے لیے عذاب عظیم ہے, بہت ہی دردناک عذاب ان کو دیا جائے. یعنی ظالم آدمی, اللہ رب العالمین ظالم وہ پہچان بتا رہا ہے کہ مسجد سے لوگوں کو روکتا ہے, ذکر اذکار نہ ہو اس کے اندر, اس کو آباد نہ کیا جائے, وہ ظالم شخص ہے, اس کے بارے میں اللہ رب العالمین کہتا ہے آخرت میں تو عذاب دیا جائے گا, دردناک عذاب. اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے سورہ جن کے اندر آیت نمبر 18 کے اندر, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ اللَّهُ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, مسجد تو اللہ کا گھر ہے, اور اس اللہ کے گھر میں اس مسجد کے اندر اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارا جائے, صرف اور صرف اللہ کو پکارا ہے. لیکن آج معاشرے کو دیکھا جائے, جہالت کے شکار لوگ ایسے بھی ہیں کہ مسجد کے اندر اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو بھی پکارتے ہیں. آج کس پریزنٹ ٹائم, آج کس معاشرے کے دور میں اکثر و بیشتر دیکھنے کو جگہ ملے گی آپ کو مسجد کے اندر غیر اللہ کی تصاویر ٹنگی ہوئی ہے, پتھرے رکھے جاتی ہیں, پتھر رکھی جاتی ہیں, اور اس کے آگے سجدہ ریز ہوا جاتا ہے, پتھر کو سامنے رکھے اس کے آگے سجدہ کرتے ہیں, مساجد کے اندر اپنے اولیاء اللہ کی تصاویر لگاتے ہیں, مساجد کے اندر اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو بھی پکارتے ہیں, یہ پھولا ہے, یہ پھولا ہے, یہ پھولا ہے, یہ حاجت روا ہے, یہ مشکل کشا ہے, یہ پھولا ہے, یہ پہنچے ہوئے ہیں, اس طریقے سے مقام دے کر ان کو مسجد کے اندر بھی یاد کیا جاتا ہے, جو کہ اللہ تعالیٰ سورہ جن کے اندر کہتا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ اللَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, مسجد تو صرف اللہ کا گھر ہے اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اس کے اندر مت پکارو. لیکن آج اللہ کے بندے جہالت کے شکار ہو گئے کہ مسجد میں بھی اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو باز آ جانا چاہیے کہ مسجد صرف اللہ کا گھر ہے. مسجد یہ جو ٹاپک ہے بہت ہی اہم اور بہت ہی جامع ٹاپک ہے, جس کو کافی اہل علم حضرات نے تو بہت ہی اچھے انداز سے لوگوں کے سامنے رکھا, تاکہ مسجد کا وقار, مسجد کے آداب, مسجد کی اہمیت, مسجد کا مقام لوگوں کے دلوں میں بیٹھ جائے کہ دیکھو مسجد اگر تمہارے گاؤں یا قصبہ یا جوار یا شہر میں ہے تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے تمہارے لیے, تمہاری خوش نصیبی ہے کہ تمہارے محلے میں
قرآن و سنت سے عام کرنے والا ایک جھنڈا اللہ رب العالمین نے مسجد کے شکل میں دیا ہے کہ اس مسجد میں آ کے تم قرآن و سنت کی بات کو عام کر سکتے ہو, اس مسجد میں آ کے اپنے دل کو سکون پا سکتے ہو. اللہ رب العالمین سے بندہ گڑگڑاتا ہے, روتا ہے, اپنے پریشانیوں کو اظہار کرتا ہے رب کے سامنے. یہ جگہ ہے, اتنی سکون والی جگہ ہے کہ آدمی کتنے بھی ٹینشن میں ہو مسجد میں آ کر وضو کر کے اور نماز پڑھ کر رب سے یاد کرے, اسے سارے ٹینشن ختم. مسجد وہ جگہ ہے. مسجد کے مقام و اہمیت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, احب البلاد الى الله مساجدها وبغض البلاد الى الله اسواقها. رواه مسلم. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث نمبر 671 کے اندر اس حدیث کو نقل کیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, احب البلاد الى الله مساجدها, شہروں میں محبوب جگہ پائی جانے والی جو جگہ ہے وہ مسجد ہے, وہ مساجد ہے, جو سب سے زیادہ محبوب جگہ ہے, اللہ کو محبوب ہے وہ جگہ. وہ کیا ہے؟ مساجد ہیں. وبغض البلاد الى الله اسواقها, اور شہروں میں سب سے بدتر جگہ پائی جانے والی وہ کون سی جگہ ہے؟ وہ بازار ہے. آج یہ حدیث پہ غور کیا جائے تو بہت اہم چیز نکل کر آتی ہے. اسلام جو محبوب جگہ اللہ کا گھر مسجد ہے, اس کو چھوڑ کر, اس کے گھر کو چھوڑ کر, اور جو بدترین جگہ بازار ہے, اس میں لوگ زیادہ انٹرسٹ لیتے ہیں, زیادہ محبت کرتے ہیں اس سے. مسجد جو اللہ کا گھر ہے, اس سے محبت کے لیے اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مسجد سے محبت بندوں کو کرنا چاہیے, کہ محبوب جگہ ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں محبوب جگہ ہے, لیکن اس کو چھوڑ کر بازار میں لوگ جاتے ہیں. اسے باز آنا چاہیے. آج معاشرے میں دیکھیے, بازار کے اندر اذان ہو رہی ہے, نماز شروع ہے, لیکن لوگ بازار سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ جب تک ان کے شاپنگ کمپلیٹ نہیں ہوگی وہ جائیں گے نہیں, ہلیں گے نہیں. اور اس شاپنگ میں زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ, بڑھ چڑھ کر تعاون کرنے والی جو ہیں, وہ ہماری ماں اور بہنیں ہیں. ان کو بازار اتنا اچھا لگتا ہے کہ چاہے تو دن بھر اس کے اندر دبا دے. مسجد سے اتنی محبت نہیں ہوگی. مسجد ان کے لیے تو صرف جمعہ جمعہ کا ایک گھر ہوگا. کبھی جمعہ میں آئے وہ بھی کبھی نہیں ہے, ایسا مطلب. اور لیکن بازار جانے کے لیے ان کے پاس ٹائم بھی ہے, وقت بھی ہے, طاقت بھی ہے, ہمت بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن مسجد آنے کے لیے اللہ ماشاءاللہ اللہ کے نیک بندی ایسے بھی ہیں جنہیں محبت ہے مسجد سے, کہ مسجد کو چھوڑنا گوارا نہیں کرتا, وہ دلچسپی ہوتی ہے اور اپنے بچیوں کو بھی تعلیم دیتی ہے کہ مسجد اللہ کا گھر سے محبت ہے. اس لیے نہیں ماں بہن اور جو ہمارے ساتھی ہیں ان کو تو چاہیے کہ اپنی ماں اور بہنوں کو اور اپنے اہلیہ کو مسجد کے دروازے پر ان کو دکھائے راستہ, کہ دیکھو یہ مقام ہے مساجد کا, عورتوں کو بھی مقام دیا گیا ہے مسجد میں آنے کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بقاعدہ طور پر ان کو اجازت دی ہے, انہیں مسجد سے نہیں روک سکتا ہے کوئی. اس کے بارے میں ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھوں, مشہور حدیث ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب پابندی لگا دی عورتیں کے مسجد میں نہیں آئیں گی, ان کی خود کی بیوی کہتی ہے, اے عمر, نام لے کر کہتی ہے اپنے شوہر کا کہ اے عمر آپ کون ہوتے ہیں ہمیں مسجد میں جانے سے روکنے کو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اجازت دیا ہے ہمیں مسجد جانا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہاں نہیں چلی, وہ خاموش ہو گئے, وہ تصدیق کیے اور کہے کہ واقعی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مسجد میں جانے سے نہیں روکا. اگر وہ پاک و صاف ہے, نماز پڑھنا چاہتی ہیں, تو ان کو مسجد میں جانے سے نہیں روک سکتا ہے, ان کا شوہر بھی نہیں روک سکتا ہے. تو اس لیے میری ماں اور بہنوں مسجد کی اہمیت کو سمجھو, اور یہ مسجد میں آ کر دنیاوی بات نہ کر کے صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار میں ملوث ہونا. تو یہ مقام اور اہمیت اور منزلت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان فرماتے ہیں. اور آئیے اور آپ کو خوشخبری دیتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے مہمان نوازی کے لیے تیار کھڑا ہو. سلسلۃ الصحیحہ کی حدیث سے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اس کتاب کے اندر اس حدیث کو نقل کرتے ہیں. حدیث نمبر 1169 کے اندر یہ حدیث موجود ہے, من توجع وجع الى المسجد فهو زائر الله عز وجل وحق الموجود ان يكرم الزائر. زائر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں
کہ جو آدمی وضو کر کے مکمل طریقے سے اپنے گھر سے مسجد کی طرف آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ اس کا مہمان ہے، اللہ رب العالمین اس کے مہمان نمازی کے لیے کھڑا ہو، اللہ اکبر، اتنا بڑا مقام ہے اس شخص کا جو وضو کر کے مسجد کی طرف آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ میرا مہمان ہے، ہم اس کو مہمانی کریں گے، اللہ کے اوپر یہ حق ہے اس کی مہمانی کریں گے، وحق علی المعذور، اللہ کا حق ہے یہ کہ اس کی مہمان نوازی کرے گا، وہ بتاؤ کتنے خوش نصیب ہے وہ سب جو وضو کر کے گھر سے نکلے مسجد کے لیے، کتنی اس کی بڑی اہمیت ہے، لیکن آن نوجوان ان کو مسجد سے کوئی لگاؤ نہیں، کوئی محبت ہی نہیں ہے، بننے بن بھی رہا ہے تب بھی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، وہ تو کہتے ہیں صرف یہ بزرگوں اور یہ جو عالم حافظ ہیں انہیں کے لیے مسجد ہے، ہمارے لیے نہیں، ہم تو جمعہ جمعہ پڑھ لیں گے، ہو گیا تھا فنس، نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، مسجد کی اہمیت و قدر اس حدیث اور جتنی بھی آیت ہم نے ذکر کی اس سے بات واضح ہوتی ہے کہ مسجد کی اہمیت و قدر بہت ہی زیادہ ہے، اور آئیے مسجد کی تعمیر کام کے فضائل بھی آپ کے سامنے ہم ذکر کر رہے ہیں، مسجد کی تعمیر کہیں ہو رہی ہے جس طریقے سے آج یہ مسجد بن رہی ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ہے آپ کے سامنے ہم ذکر کرتے ہیں، ابن ماجہ کی حدیث علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ حدیث کو صحیح کہا ہے، حدیث نمبر 728 کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من بنا مساجد اللہ کمقحط فساد او اصغر بنا اللہ له بیتا فی جنتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی فضیلت بیان کرتے ہیں کہ جو اللہ کے گھر کو تعمیر کرنے کے لیے، اللہ کے گھر کو بنانے کے لیے اس میں پیسے کو خرچ کرتا ہے، خرچ کرتا ہے، بھلے ہی وہ چڑیا کے گھونسلے کے مانند بھی ہو، وہ مسجد بھلے ہی چڑیا کے گھونسلے کے مانند بھی ہو، اگر وہ شخص اللہ کے گھر کو بنانے کے لیے پیسہ خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کہتا ہے بنا اللہ له بیتا فی جنتی، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائیں گے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائیں گے، انسان کو تو یہ سوچنا چاہیے، یہ نہیں کہ ہمارے پاس 150 ہو تبھی ہم مسجد میں دیں، ایسا نہیں، جتنے بھی استطاعت آپ کے پاس ہو اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ استطاعت دیا تو زیادہ صرف کریں گے تو اور اعلیٰ مقام آپ جنت میں پائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے گھر بنا کر رکھے گا، سوچ لے ہم سب کو چاہیے کہ مسجد جہاں بھی جانے ہو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے، اور آگے آئے گا ذکر کہ کس طریقے سے حصہ لینا ہے، کیسے حصہ لینا ہے، انشاءاللہ وقت رہا تو اس کو بھی آپ کے سامنے ہم نقل کریں گے، اب آئیے مسجد ایک ایسا عمل ہے جو مرنے کے بعد ہی کام آتا ہے، مرنے کے بعد ہی کام آتا ہے، لوگ آج یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے بزرگ یا ہمارے اپنا کوئی مر جائے تو اس کے لیے ہم قرآن خوانی وغیرہ کروا دے، اس کو ہم بخشوا دے کسی طریقے سے، قرآن خوانی ہوگا پھر سیجا ہوگا پھر اس کے بعد تعلم ہوگا، پھر کیا کیا چیزیں ایجاد کر دیے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ چیز نہیں ہوا کرتا تھا، نہ اللہ کے نبی نے یہ چیز کیا، نہ صحابہ نے یہ چیز کیا، نہ محدث نے یہ چیز کیا، نہ اولیاء اللہ نے یہ چیز کیا، تو ہم اور آپ کون ہوتے ہیں جو یہ نئی چیز کو ایجاد کرے، کسی کو کہتے ہیں بدعت، وہ قرآن خوانی اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ ان کے جو بھی پچھلا گناہ ہوا ہو وہ مٹ جائے اور بخش دیے جائے، اللہ اکبر، اگر ایسے ہی بخشنے لگے تو اللہ تعالیٰ جہنم کس لیے بنایا تو سب کے سب بھی جنت میں چلے گئے، جہنم کس لیے بنایا اللہ تعالیٰ، تو کوئی یہ کہتا ہے مرنے کے بعد کہ ہم ان کے لیے قرآن خوانی وغیرہ کریں گے، مرحوم ہو گئے ہیں وہ تو اب وہ مرحوم ہو گئے، یعنی اللہ رحم کر دیا ان کے اوپر، ہمیں اور آپ کو اس بات کا علم کیسے ہوا کہ اللہ تعالیٰ ان کو رحم کر دیا، مرحوم کا مطلب یہی ہوا، کیونکہ مرحوم کہنا نہیں چاہیے لیکن جہالت میں لوگ کہتے ہیں کہ مرحوم ہو گئے، یعنی اللہ رحم کر، آپ کو کس نے بتایا اللہ رحم کر دیا، ہمیں تو اور آپ کو یہ کہنا چاہیے رحم اللہ علیہ، اللہ ان پر رحم کرے، اگر ایسے ہی سب مرحوم ہونے لگے یا سب سورگی ہونے لگے تو نرک میں کون جائے، جہنم میں کون جائے، جہنم کس لیے بڑا، اس لیے یہ قرآن پانی یا چیز یا تحلق یہ سب بدعت ہے، گمراہی ہے،
اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی ہے کہ جو بہت ہی جامع حدیث ہے ابن ماجہ کی حدیث ہے علامہ البانی رحمۃ اللہ اس حدیث کو صحیح قرار دیے ہے حدیث نمبر 242 کے 842 کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صاف فرماتے ہیں ان مما یلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره وولدا صاحبا تركه ومصحفة ورثه او مسجدا بناه او بيتا لابن السبيل بناه او نهارا اجراه او صدقة اخرجها من ماله في صحته وسياته يلحقه من بعد موته. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کے جن اعمال اور جن نیکیوں کا ثواب اس کے موت کے بعد بھی ملتا رہتا ہے وہ اس طریقے سے ہے کہ علما علمہ ونشرہ, وہ علم جس کے نشر اطاعت اس نے کی, وہ علم جو لوگوں کو بانٹا, وہ علم جس کے بارے میں لوگوں نے جانکاری حاصل کی, لوگ عالم ہوئے, لوگ حافظ ہوئے, لوگوں کو حافظہ کرایا, لوگوں کو ناظرہ کرایا, لوگوں کو علم تقسیم کیا بغیر تکبر بغیر گھمنڈ کا, لوگوں کو تقوی حق بقاعدہ طور سے لوگوں کو کر ادا کیا کہ علم لوگوں کو پہنچایا, وہ علم بھی مرنے کے بعد انسان کو کام آئے گا, وہ ولدن صالحن ترکہ, اور وہ صالح اولاد وہ نیک اولاد جو چھوڑ کر گیا آدمی اس سے اولاد اگر نیک ہے نماز پڑھ رہا ہے فکر اذکار کر رہا ہے اللہ اور رسول کی اتباع و فرما برداری کر رہا ہے تو اس کا بھی اجر اس کے والدین کو ملتا رہے گا, وہ مصحفتن ورثہ اور اس نے جو وراثت میں چھوڑ کر گیا ہو تو اس کا بھی اجر اس کو ملتا رہے گا, اور مسجدن بنا ہوں اور اللہ کا گھر یہ تعمیر کرایا اس نے مسجد بنایا, یہ مسجد جب تک رہے گا جب تک لوگ اس کو سجدہ کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر دیتا رہے گا. اللہ اکبر, یہ سب ہے صالح اعمال, یہ سب ہے جو اللہ تعالیٰ بخشے گا اس کے گناہوں کو, یہ سب اعمال سے یہ اتنی نئی نئی چیز کیوں نکالتے ہو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیے آپ کو کہ مرنے کے بعد یہ عمل کام آئیں گے, قرآن خانی سیزا تعلق یہ سب نہیں کام آئے گا, مرنے کے بعد یہ عمل جو مرنے کے بعد بھی ملتا رہے گا یہ سب کام آئیں گے. انسان کو چاہیے کہ مسجد بن رہی ہے اس میں تعاون کرے, اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے, مسجد کو آباد کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ اس کا اجر بھی دے گا, پہلے اولاد چھوڑے علم چھوڑے نفع بخش تو اللہ تعالیٰ اس سے اس کا اجر دے گا, اور بیت ابن السبیل بنا ہو یا وہ ایسا گھر کوئی بنا دے جس سے کوئی مسافر اسے پناہ لے سکے, مسافر وہاں پہ ٹھہر سکے, وہ گھر ایسے مسافر خانہ ہو گیا, یا کوئی ایسا گھر بنا دے لوگ غریب لوگ وہاں پہ سردی یا گرمی میں اپنی زندگی گزار سکے تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی اس کو اجر دے گا, اور نہر اجرا ہو یا ایسا نہر جاری کر دے جو لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہے, جیسے ہینڈ پمپ ہو گیا, کنواں وغیرہ ہو گیا, ندیاں ہو گئے, لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے تو اس کا بھی اجر اس مردے کو یعنی مرنے والے سب کو ملتا رہے گا, اور اس کا قطن اخرجا من مالہ فی صحتہ وحیاتہ, اور ایسا صدقہ جو اپنی زندگی میں اور اپنے تندرستی میں اس نے صرف کیا ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے مرنے کے بعد بھی اس کا اجر اس کو دیتا ہے. اللہ اکبر, اتنی اہمیت ہے اس کو, مرنے کے بعد یہ سلسلہ شروع رہے گا, تو انسان کو چاہیے کہ اس سب چیزوں میں زیادہ سے زیادہ حصہ لے کر اور اپنے آخرت کو سنوارنے کی کوشش کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شمار حدیث موجود ہے, کیا کیا آپ کو بتاؤ مسجد کی اہمیت کے تعلق سے, وقت مختصر رہتا ہے لیکن بے شمار حدیث پڑے ہیں, میں کیا کیا آپ کے سامنے رکھوں, تو انسان کو یہ چاہیے کہ ہمیں اور آپ کو سب کو مسجد کی اہمیت کو سمجھے, مسجد کو وقار کو سمجھے, منزل کے منزلت و قدر کو سمجھے, یہی ایک جگہ ہے جو قیامت کے روز بھی ہمارے کام آنے والا ہے, یہی وہ جگہ ہے جہاں پر توبہ استغفار کر سکتا ہے بندہ, یہی وہ جگہ ہے مسجد جہاں پر اللہ کے آگے گر گرا سکتا ہے بندہ, یہی وہ جگہ ہے مسجد جہاں پر بندہ رو سکتا ہے اپنے رب کے سامنے, اپنے گناہوں کی معافی تلافی کر سکتا ہے رب کے سامنے, گر گرا سکتا ہے رب کے سامنے, یہی وہ جگہ ہے. اس لیے میرے بھائیوں, قیامت کے روز اگر چاہتے ہو عرش کے اللہ رب العالمین اپنا سایہ دے, عرش کے تلے اپنا سایہ رکھے, تو میرے ساتھیوں یہ سب نیک اعمال کرو, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک اور حدیث کے بعد میں واضح کروں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ,
له الا ذله الى الامام العادل. الامام العادل وساب النساء بعباده الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تهابا في الله اهتاهما عليه وتفرق عليه، ورجلا وعاده امراه ذات منصب وجمال، فقال اني اخاف الله، ورجل تصدق بصدقه فاخافها حتى لا تعلم شماله ما ينعك يمينه، ورجل ذكر الله خالفا ففاضت عيناه. صحيح البخاري صحيح مسلم حديث بخاري صحيح حديث نمبر 607 کے اندر اور مسلم صحیح حدیث نمبر 1031 کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ فرماتے، بہت ہی جامع حدیث ہے، اس کو ذرا من لگا کر سننا، دل گہرائی سے سننا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ فرماتے ہیں کہ 7 افراد ہیں جسے اللہ تعالیٰ اپنے سائے تلے جگہ دے گا، عرش کے سائے تلے جگہ دے گا، اور اس کے علاوہ کوئی اور سایہ اس کو نہیں ملے گا، صرف اللہ تعالیٰ اس کو یہ سائے تلے جگہ دے گا. اور الامام العادل، عادل حکمران، عادل امام جو لوگوں کو انصاف کرتا ہو، لوگوں کا خلوص نیت کے ساتھ بغیر ریاکاری کے بغیر فائدوں کے انصاف کرتا ہو، یعنی بھلے اپنا بیٹا ہی کیوں نہ آ جائے، اپنے گھر کا ہی کیوں نہ آ جائے، اپنے چہتے کوئی بھی آ جائے، محبوب کوئی بھی آ جائے، اگر انصاف کرنے کی باری ہو تو اس سے باہر سے بھی آ جائے تو انصاف میں ذرا برابر بھی چوک نہ کرے، انصاف میں کوتاہی نہ کرے، یہ ہمارا بیٹا ہے، یہ ہماری بیوی ہے، یہ ہمارے بچے ہیں، یہ ہمارے اپنے ہیں، تو ان کے فیور میں ہم فیصلہ دے دے، تو انصاف اگر بے انصافی کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا سایہ نصیب نہیں کرے گا، عرش کا سایہ بھی اس کو نہیں ملے گا. تو عادل حکمران ہونا چاہیے کہ جب بھی فیصلے کی بات آئے تو یہ نہ دیکھے ہمارے اپنے ناراض ہو جائے، فیصلہ کرے تو قرآن و سنت کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے. اور اس کے بعد جو دوسرا شخص ہے، صاف النساء بعبادت اللہ، وہ نوجوان جو اپنی جوانی کو صرف عبادت کے لیے لگا دیا، جو اپنی جوانی کو دیوانی میں نہیں صرف کیا، اپنی جوانی کو مستانی میں صرف نہیں کیا، اپنی جوانی کو لہو لعب میں صرف نہیں کیا، اپنی جوانی کو کھیل کود میں صرف نہیں کیا، اپنی جوانی کو گانے بجانے میں صرف نہیں کیا، اپنی جوانی کو فضول خرچی میں صرف نہیں کیا، اپنی جوانی کو دیوانی رنگینیوں میں خرچ نہیں کیا، وہ شخص اللہ کے سائے عرش کے سائے تلے ہوگا جو اپنی جوانی کو بھی عبادت اللہ، اللہ کی عبادت میں لگا دیا، اللہ کی خوشی کے لیے لگا دیا، اپنی پوری جوانی صرف کر دیا، مسجد کو تعمیر کے لیے، مسجد کی توسیع کے لیے، مسجد کو آباد کے لیے، مسجد کے اندر روزگار کے لیے، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے اپنی پوری جوانی دے دی اللہ کو، وہ سب سے زیادہ محبوب بندہ ہے. اور وہ شخص جس کا دل مسجد سے لٹکا ہو، مسجد میں لگا ہو کہ ہاں ظہر پڑھ لیے اثر باقی ہے، اثر پڑھ لیے مغرب باقی ہے، مغرب پڑھ لیے عشاء باقی ہے، عشاء پڑھ لیے قرآن باقی ہے، قرآن پڑھ لیے تہجد باقی ہے، تہجد پڑھ لیے فجر باقی ہے، فجر پڑھ لیے ذکر اذکار باقی ہے، ہر چیز مسجد کے لیے لگا ہو کہ ہمیں مسجد میں جانا ہے، اللہ کو یاد کرنا ہے، اس کا دل لگتا ہے مسجد میں، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ ہمارے سائے تلے ہوگا، ہمارے عرش کے سائے تلے ہوگا. اور وہ آدمی جس نے اللہ کے لیے محبت کی اپنے بھائی سے اور اس سے دوستی کی، پھر اللہ کے لیے اسے دشمنی کی، پھر اللہ کے لیے جمع اور اللہ کے لیے جدا جدا ہوا، وہ شخص بھی اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے تلے آئے گا. وہ اللہ کے لیے دوستی کرتا ہے، اللہ کے لیے دشمنی کرتا ہے، اللہ کے لیے لوگوں کو دوڑتا ہے، اللہ کے لیے لوگوں سے ہٹ جاتا ہے. مطلب کیا ہوا اس کا کہ ہم اللہ کے لیے اگر تم ہم سے نفرت کرتے ہو لیکن پھر بھی ہم اللہ کے لیے تم سے ہم محبت کرتے ہیں، تم کو ہم جوڑ رہے ہیں، تم سے ہم محبت اور پیروی کرتے ہیں، ہمارے اپنے بھی ہوں گے تب بھی ہمیں انہیں اللہ کے لیے محبت کرنا ہوگا، اگر ہمارے اپنے شریعت کے خلاف بات کرتے ہیں، شریعت کے بغیر حد پر بات کرتے ہیں، چاہے جتنی محبت ہوگی پھر بھی ہم وہاں سے ہٹ جائیں گے، اللہ کے لیے ہٹیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ شریعت کے خلاف کسی کی طاعت اور فرما برداری کے بارے میں نہیں کہا ہے. کہا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لا طاعت لمخلوق معصیت، معصیت کے اندر کسی بھی شخص کی، کسی بھی انسان کی طاعت اور فرما برداری واجب نہیں ہے. معصیت کا مطلب شریعت کے اندر اگر ہمارے ماں اور باپ، ہمارے چاچا اور چاچی، کوئی بھی گھر کا افراد، کوئی بھی ہمارے اپنے شریعت کے خلاف بات کرتے ہیں تو ان کی بات وہاں پر نہیں چلے گی، نہ ان کی بات لیں گے. تو ہمیں کسی سے ملنا ہے، کسی سے محبت کرنا ہے، کسی کو جوڑنا ہے تو اللہ کے لیے کریں گے، اور اگر شریعت کے خلاف بات کر رہے ہیں تو ان سے ہمیں جدا بھی ہونا ہے تو اللہ کے لیے کریں گے.
اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سائے تلے تو وہ نصیب کرے گا اس کو جگہ, اور وہ سب جو صدقہ دیا ایسا صدقہ دیا کہ اس نے کیا کہتے ہیں کہ سیدھے ہاتھ سے دیا تو ان کے ہاتھ کو پتا نہ چلا, سیدھے ہاتھ سے دیا تو ان کے ہاتھ کو پتا نہیں چلا, یعنی شہرت بازی کر کے نہیں دیا کہ ہم نے مسجد میں یا جلسے کے لیے ہم نے 5,000 روپیہ 4,000 روپیہ دیا ہے یا ہم رسید کٹواتے ہیں تو باقاعدہ طور سے لکھا جاتا ہے, لکھو حاجی فلانے فلانے وہاں, پھر اپنی برادری لکھاؤ, پھر اس کے بعد لکھو 5,000 روپے, تاکہ اس کو دنیا کو ڈھنڈورا دینا ہے, جان جائے کہ ہم نے مسجد میں یا کسی دین کے کام میں اتنا پیسہ ہم نے لگایا. تو یہ ریاکاری ہے, یہ دکھاوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے صدقہ ایسا دو کہ سیدھے ہاتھ سے دینے والا پیسہ ایسا ہو کہ الٹے ہاتھ سے بھی نہ خبر ہو. لیکن آج معاملہ خود الگ ہے, برعکس ہے معاملہ, دیکھ لیجیے آج معاشرے کے اندر. اگر ہم کسی کو 100 گرام چینی بھی دینا ہوگا تب بھی ہماری ماں بہنیں ڈھنڈورا پیٹ دیں گی, ہم نے فلانے کو اتنا خرچ کیا ہے, ہم نے اس کو اتنا کپڑا اور اتنا سب کچھ دے کر بھیجا ہے, ہم نے اس پہ اتنا احساس کیا ہے, ہم نے اس کے لیے اتنا احساس کیا ہے. یہ کیا ہوا, احسان کر کے احسان جتلانا, اور صدقہ بلکہ یہ شمار نہیں کیا جائے گا, اس کا وہ پیسہ عام پیسہ ہوگا. اس لیے میرے بھائیو اور میری ماں بہنوں, کوئی بھی صدقہ دو, چاہے حقیر سے حقیر صدقہ ہو, چاہے وہ بڑا سہرا صدقہ ہو, ایسا صدقہ کرو کہ تمہارے دوسرے ہاتھ کو بھی پتا نہ چلے. یہ بھی سب اللہ کے یعنی اب قیامت کے روز اللہ کے عرش کے سائے چلے یہ سب یہ بھی آئے گا. اور اس کے بعد جو آخری سب سے ساتواں نمبر کا شخص وہ ہے جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے رو دیا ہو, تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے رو دیا ہو, اپنے گناہوں کو یاد کر کے رو دیا ہو, اپنے کوتاہیوں کو یاد کر کے رو دیا ہو, وہ شخص بھی اللہ تعالیٰ کے سائے تلے ہوگا. وقت زیادہ ہو رہا ہے اس لیے زیادہ تفصیل نہ کرتے ہوئے یہی پر بات ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سبھی کو پہلے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین یا رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوپر والا چالو کر دو. اللہ اکبر.